الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. جس شخص کو اللہ عزوجل نے جہنم سے بچا لیا اور اسے جنت میں داخل کر دیا گیا، حقیقی کامیاب وہی انسان ہے. اللہ عزوجل جو ہم سب کے خالق و مالک اور رازق ہیں، کائنات کی تخلیق کے بعد دو راستے اپنی مخلوق کے سامنے رکھے. ایک وہ راستہ ہے جس کو جنت کا راستہ کہتے ہیں، جو کامیابی کا راستہ ہے، جو سلامتی کا راستہ ہے، اور ایک وہ راستہ ہے جس کو جہنم کا راستہ کہتے ہیں، ناکامی اور حسرتوں کا راستہ ہے. جب تک تو یہ دو راستے مخلوق میں سے جن جن لوگوں نے جدا جدا سمجھے، تو ان کے لیے کام کرنا، عمل کرنا، راستوں کو اختیار کرنا اور غلط راستے کو چھوڑنا بھی آسان رہا. اور جب مخلوق نے ان دونوں راستوں کو آپس میں ملانا چاہا اور صحیح اور غلط کو خلط ملط کرنا شروع کر دیا، اس کے نتیجے میں پھر مخلوق کے ہزاروں لوگوں کو تو یہ پتہ ہی نہیں چلتا کہ راستہ صحیح کون سا ہے اور غلط کون سا ہے. جب صحیح اور غلط کا امتیاز ختم ہو جائے، تمیز ختم ہو جائے، تو پھر صحیح راستے پہ چلنے والوں کی تعداد بھی کم ہو جاتی ہے. اس لیے
کہ عام لوگوں کا رویہ وہ ہوتا ہے کہ لوگ جدھر سارے جا رہے ہیں ہم بھی وہاں جائیں گے، حالانکہ قرآن کہتا ہے وَإِن تُطِعْ أَكْثَرَ مَن فِي الْأَرْضِ يُضِلُّوكَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ، اگر آپ کثرت کی پیروی کریں گے تو زیادہ لوگ چونکہ گمراہی پر ہوتے ہیں وہ آپ کو يُضِلُّوكَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ، اللہ کے راستے سے تمہیں بھی گمراہی کر دیں۔ اخرج بعث النار، قیامت کو بھی اللہ عز و جلال سیدنا آدم سے کہیں گے کہ جنتیوں کو نکالو، تو 1000 میں سے 999 جہنم میں جائیں گے، ایک جنت میں جائے گا۔ تو سب سے پہلے تو نجات اور ہلاکت، ان دو راستوں کا نظام سمجھنے سے پہلے ایک اصول اپنے ذہن میں اس طرح مضبوط کیجئے جس کی روشنی میں آپ کو یہ دونوں راہیں پہچاننے میں اور صحیح راہ کو اختیار کرنے میں اور بری راہ سے بچنے میں مدد ملے گی۔ وہ اصول کیا ہے؟ اصول یہ ہے کہ اللہ عز و جلال نے جو صحیح راستہ بتایا ہے، جو غلط راستہ بتایا ہے، وہ انبیاء و رسول کے ذریعے بتایا ہے، وہ اپنی کتابوں کے ذریعے بتایا ہے، اور انبیاء و رسول میں سے ایسے بھی آئے جن کے 10 امتی تھے، کسی نبی کے 5 امتی تھے، کسی نبی کا صرف 1 امتی تھا، اور کوئی ایسے بھی انبیاء تھے جن کا کوئی امتی بن ہی نہیں سکا۔ تو ضابطہ یہ ہے، آپ اکیلے بھی ہوں اگر پوری کائنات ایک طرف ہو اور آپ ایک طرف ہوں، لیکن آپ جو ایک طرف ہیں وہ حق کی بنیاد پہ ہوں، حق ہے اللہ کی ذات، حق ہے اللہ کے انبیاء، والنبیون حق، حق ہے اللہ کی کلام قرآن مجید، حق ہے اللہ کے رسول کی ذات، تو اگر آپ اکیلے بھی پوری کائنات کے مقابلے میں ہیں اور حق کی بنیاد پہ اکیلے ہیں تو پھر آپ اکیلے نہیں۔ اس لیے عبداللہ ابن مسعود کہا کرتے تھے الجماعہ، جماعت اس کو کہتے ہیں، ما وافق الحق وَإِن كُنْتَ وَحْدَكَ، اگر آپ حق کے موافق ہیں، حق سے متفق ہیں، خواہ آپ اکیلے بھی ہیں، آپ جماعت ہیں۔ جب تک یہ اصول میرے اور آپ کے ذہن میں نہیں آتا، اس وقت تک ہم دنیا کے فتنوں سے بچ نہیں سکتے۔ انبیاء کو کبھی یہ فکر نہیں ہوئی تھی میں اکیلا تھا، میرے ساتھ کوئی نہیں ہے۔ 950 سال محنت کرنے کے باوجود بھی اگر 81-82 لوگ سیدنا نوح علیہ السلام کے ساتھ لگیں، تو آپ اس اعتبار سے اگر کسی کی عمر 950 سال میں سے 60 سال ہے تو ذرا ایوریج نکال لیجئے کتنے ساتھی ساتھ ہوں گے۔ اس لیے ناکامی یہ نہیں ہے کہ آپ اکیلے ہیں یا آپ کے ساتھ 10 ہیں، ناکامی یہ ہے کہ آپ صحیح راستہ گم کر بیٹھے ہیں۔ کامیابی یہ ہے کہ آپ جنت کا راستہ تلاش کر لیا آپ نے اور آپ اس راستے پہ چلتے ہی جا رہے ہیں۔ اور یہ بھی ایک حقیقت ہے جس کو شیخ البانی رحمت اللہ علیہ کہا کرتے تھے، طریق اللہ طویل وَنَحْنُ نَمْضِي كَالسُّلْحُفَا، لوگو اللہ کا راستہ تو بہت لمبا ہے، سارا راستہ تو ہم سفر نہیں کر سکتے، یعنی ہماری لمیٹڈ زندگی ہے۔ یہ 50-60-70، اور حدیث میں آتا ہے کہ میری امت کی جو ایوریج عمر ہے وہ ہے 60-70 تک۔
وليس الغاية أن نقطع هذا الطريق، ہماری زندگی کا یہ ہدف نہیں ہے کہ یہ سارا راستہ میں نے ہی طے کرنا ہے، میں نہیں کر سکتا، میری تو اتنی زندگی نہیں ہے، آپ نہیں کر سکتے کہ آپ کو جو ہے وہ دس آپ کو 2000 سال کی زندگی مل جائے، ایسا نہیں ہوگا. ہدف یہ ہے ولکن الغایہ ان نموت علی ھذا الطریق، زندگی کا ہدف یہ بناؤ، زندگی ہے 40 سال، زندگی ہے 60 سال، موت جب آئے تو میں اس رستے پہ چلتا نظر آؤں جو رستہ جنت کو جاتا ہے. جب یہ ہدف بن جاتا ہے تو پھر مالک الملک اس ہدف کو پورا کرنے کی توفیق دیتے ہیں، پھر اس کے لیے آسانیاں فرماتے ہیں، پھر اس کے لیے راہیں جو ہیں وہ آسان کر دیتے ہیں. اللہ عز و جلال میری اور آپ کی فلاح اور کامیابی کی راہوں کو آسان فرمائے، اور ہر بری راہ سے ہم سب کو روکے، ہماری اولادوں کو بھی محفوظ فرمائے. کچھ انسانی فطرت ہے، ہر شخص خواہ وہ کوئی عمل کرتا ہے یا نہیں کرتا، وہ پڑھتا ہے یا نہیں پڑھتا، محنت کرتا ہے یا نہیں کرتا، لیکن اس کی تمنا ضرور ہے کہ میں کامیاب ہو جاؤں. لیکن صرف تمنا سے کام نہیں بنتا، آپ تمنا کر کے بیٹھ جائیں کہ آج میں نے سرینا ہوٹل کا کھانا کھانا ہے، تو آپ کی تمنا تو پوری نہیں ہوگی نا، آپ کو وہاں جانا پڑے گا، آرڈر دینا پڑے گا، اور آپ کو کھانے کے لیے بھی کوئی ہاتھ ہلانے پڑیں گے، اور اس کی پیمنٹ کرنی پڑے گی. میں تمنا کر کے بیٹھ جاؤں کہ میں نے جنت جانا ہے، یہ تو اتنی بڑی نعمت ہے، آپ اپنے شہر میں ہوتے ہوئے اپنی تمنا کو پورا نہیں کر سکتے جب تک اس کے لوازمات کو پورا نہیں کرتے. تو اتنی بڑی تمنا جنت کی انسان کرے اور اس کے لیے کوئی تگ و دو نہ کرے تو وہ کامیاب کیسے ہو سکتا ہے. آج کے اس خطبے میں میں آپ کی خدمت میں 3 گزارشات رکھوں گا. سب سے پہلے کہ یہ پتہ ہونا چاہیے کہ فلاح کس کو کہتے ہیں. دوسرا نقطہ، فلاح کی راہ اور کامیابی کی راہ نصیب کس کو ہوتی ہے. اور تیسرا نقطہ، کون ہیں وہ لوگ جو فلاح اور کامیابی کی راہوں سے محروم کر دیے جاتے ہیں. تو آئیے سب سے پہلا نقطہ، فلاح کس کو کہتے ہیں. سادہ سا یہ لفظ ہے، فلاح نجات کو کہتے ہیں. فلاح البقاء علی الخیر، زندگی کی آخری رمق تک خیر پہ گزارنا، یہ فلاح ہے. آج کتنے ایسے بوڑھے نظر آتے ہیں تو اللہ کی قسم ایمان تازہ ہو تو آنکھیں جو ہیں ان سے رم جم جاری ہو جاتی ہے کہ سفید بال ہو گئے، کمر کبڑی ہوگی، لیکن وہ قرآن کی تلاوت نہیں چھوڑتے. ہم نے ان آنکھوں سے بھی دیکھا کہ 103 سال عمر ہے اور ہاتھ کانپ رہے ہیں اور وہ نماز پہلے صف میں آ کے پڑھتے ہیں. یہ ہے خیر، یہ ہے نجات پانے والے، یہ ہیں وہ فلاح پانے والے جنہوں نے اپنی پوری زندگی کا ایک ہدف بنایا، حالانکہ بہت بگڑی ڈگریاں ان کے پاس نہیں تھیں، بہت بڑے وسائل ان کے پاس نہیں تھے، بہت بڑی ذہانت و فطانت ان کے پاس نہیں تھی، ان کے پاس ایک ہی ذہانت تھی کہ میں نے رب کا بندہ بن کے رہنا ہے. اس کے کالے بالوں میں سفیدی آ گئی، حتیٰ کہ بڑھاپا آ گیا، جسم کے اعضاء نے کام کرنا چھوڑ دیا، لیکن ان کے ایمان نے آگے بڑھنا نہیں چھوڑا. تو فلاح نجات کو بھی کہتے ہیں، اور خیر کے اوپر ہمیشہ ہمیشہ قائم رہنے کو بھی کہتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تیسرا معنی سحری جو ہے، چونکہ یہ وقت اللہ کو بڑا پیارا ہے اور سحری انسان کرتا ہے تو روزہ بھی رکھتا ہے،
وَبِالْأَسْحَارِ هُمْ يَسْتَغْفِرُونَ، سحری کے وقت جو ہے جو استغفار کرنے والا اس کی تعریف بھی بیان کی ہے، اور یہ وہ وقت ہے جب رات کا تہائی حصہ رہ جاتا ہے تو اللہ مالک الملک آسمان دنیا کی طرف نزول بھی فرماتے ہیں جیسے اس کی شان کو لائق ہے. اس وقت کو بھی، سحری کو بھی اللہ کے رسول نے فلا کہہ دیا. صحابی رسول کہتے ہیں جلدی کرو کہیں فلا ہم سے فوت نہ ہو جائے، یعنی سحری کا وقت فوت نہ ہو جائے. اور یہی وہ وقت ہے، حدیث میں آتا ہے کہ اللہ عز و جلال تین بندوں کو دیکھ کے مسکرا دیتے ہیں، اور جس بندے کی طرف اللہ دیکھ کے مسکرا دے وہ بغیر حساب کے جنت چلا جائے گا، اس کا حساب نہیں ہوگا. ان میں سے ایک شخص وہ ہے، رات سفر ساری قوم کے ساتھ اس نے کیا، سحری کا وقت آ گیا، سارے تھکاوٹ سے چور تھے، یہ بھی تھکا ہوا تھا، سارے سو گئے، یہ وضو کر کے اللہ کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے. اللہ عز و جلال اس کو دیکھ کے مسکراتے ہیں. یہ وہ سحری کا وقت ہے کہ اس میں کھڑا ہونے والا اتنی تھکاوٹوں کے باوجود بھی وَلَا فَلَا حِسَابَ عَلَيْهِ، یہ بغیر حساب کے اللہ اس کو اپنی جنت میں داخل فرمائے. کون سے لوگ ہیں یہ جو فلاح اور کامیابی پانے والے ہیں؟ کیسے یہ فلاح اور کامیابی ملتی ہے؟ اس کا سب سے پہلا اور آسان طریقہ یہ ہے کہ جتنی ساری فلاح اور کامیابی کی باتیں ہمیں بتائی کس نے ہیں، کس نے بتائی ہیں؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اس ہستی کی عزت، ایمان لانے کے بعد اس ہستی پر ایمان لانا، اس کی عزت و توقیر کرنا، اس کی اتباع کرنا، اسی کی اطاعت کرنا، یہ ایک ایسا اصول ہے آپ نجات اور فلاح کی راہ پہ ہمیشہ گامزن رہیں گے. اگر آپ کا ایمان کامل نہیں ہے، مثال کے طور پہ ایک مومن کا تو ایمان ہے کہ یہ آخری پیغمبر ہے، یہ تمام پیغمبروں کے سرتاج ہے، ان کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. کسی کا یہی ایمان نہیں ہے، وہ فلاح اور کامیابی کے خواب مت دیکھے، اس نے فلاح اور کامیابی کی راہ کو لیا ہی نہیں ہے اور وہ چلا ہی نہیں ہے، تو یہ کامیابی اس کو نہیں مل سکے گی. اسی بات کو اللہ عز و جلال نے قرآن مجید میں یوں بیان کیا ہے، لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات لیکن وہ لوگ جنہوں نے اللہ کے رسول کے ساتھ ایمان کو پسند کر لیا، نہ انہوں نے اپنے مالوں کی پرواہ کی اور نہ ہی انہوں نے اپنی جانوں کی پرواہ کی، دونوں کے ساتھ جہاد کیا، اس اللہ کے رسول کے ساتھ ایمان لانے کو اللہ نے پسند اتنا کیا، اولئک لہم الخیرات، دنیا اور آخرت کی ہر خیر و برکت اللہ نے ان کے لیے خاص کر دی. وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، اور ساتھ قرآن اتار دیا، اگر کسی نے کامیاب لوگ دیکھنے ہیں تو ان لوگوں کو دیکھ لو، یہ ہیں کامیاب لوگ جن کو اللہ کے رسول پر ایمان کے بعد اپنی جانوں اور اپنے مالوں سے اتنا پیار نہیں رہا جتنا اللہ کے رسول کے ساتھ پیار ہے. اور دوسری جگہ اللہ عز و جلال فرماتے ہیں،
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. ایمان والوں کا جو مشن ہے وہ یہ ہے کہ جب انہیں اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلایا جائے بھی آؤ بھی اللہ کی بات سنو نا وہ کیا کہہ رہے ہیں. آپ جھگڑا تو چھوڑے ذرا بات تو سنیں دیکھیں اللہ کے رسول کی رہنمائی کیا ہے اس میں. جب ان کے سامنے اللہ اور اس کے رسول کی رہنمائی آ جاتی ہے تو ان کی زبان پہ صرف ایک لفظ آتا ہے, یہ نہیں آتا یہ کیسے جاؤ نہیں میں مانتا, وہ دیکھا ہے تمہیں, وہ تم کوئی زیادہ جانتے ہو. وہ صرف ایک بات کرتا ہے قرآن و حدیث سننے کے بعد, سمعنا و اطعنا, ہم نے سن لیا ہے بس اب ہم اطاعت کریں گے اگلی بات نہیں. ساتھ ہی اللہ نے خوشخبری دے دی ہے کہ وہ لوگ جو ایمان لانے کے بعد اللہ اور اس کے رسول کی ہر بات پر صرف دو لفظ بولتے ہیں کہ سنا مانا, سمعنا و اطعنا, تو یہ وہ لوگ ہیں جن کے بارے میں ربانی فیصلہ ہے کہ یہ ہیں کامیاب لوگ. تو کامیابی کی راہ پہ چلنے کا پہلا اصول یہ ہے, جب تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان نہیں ہوتا, اس کی اطاعت نہیں ہوتی, اس سے محبت نہیں ہوتی, اس کی اتباع نہیں ہوتی, اور پھر اس کی عزت نہیں ہوتی, اس کی عزت میں کوئی فرق نہ آنے دیں. امام مالک سے پوچھا تھا نا ہارون الرشید نے, کیا خیال ہے اگر کسی امت کے نبی کے بارے میں کوئی کہے تو امت کو کیا کرنا چاہیے, کوئی برا بھلا کہے؟ کہا اس امت کو زندہ رہنے کا حق کیا ہے جس کے نبی کو گالی دی جائے اور پھر وہ زندہ رہے؟ یہ بہت بڑی بات ہے. قرآن مجید میں اللہ عز و جلال اسی بات کو بیان کرتے ہیں, الذین یتبعون الرسول النبی الامی الذی یجدونہ مکتوبا عندہم فی التوراۃ والانجیل یأمرہم بالمعروف وینہاہم عن المنکر ویحل لہم الطیبات ویحرم علیہم الخبائث ویضع عنہم اصرہم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. جن لوگوں نے اللہ کے رسول کی اتباع کی, اتباع کہتے ہیں پیروی کو, جو کچھ رسول کرتے ہیں وہی کچھ وہ کرتے ہیں, اور پیروی اور اتباع جو ہے اور اطاعت جو ہے, خصوصاً جو لفظ اطاعت آیا ہے یہ طوعن سے ہے. طوعن کا مطلب ہوتا ہے دل کی اتھا گہرائیوں سے خوشی کے ساتھ ماننا.
میں نے اگر داڑھی رکھی ہے تو دل کی خوشی سے رکھی ہے، یہ ہوگا میرا اور آپ کا ایمان، کہ مجھے اس میں شرم اور حسرت اور لوگوں کے تانوں کی بات نہیں ہے۔ میرے اگر اللہ عز و جلال ایمان رکھا ہے تو اس پہ کسی قسم کی کلام بھی ہوگی تو میرا دل جلے گا، یار یہ اللہ کے رسول کا طریقہ، اللہ کے رسول کی سنت ہے، اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہے۔ میں اپنی بیٹی کو پردہ کرواتا ہوں تو بیٹی اور میں دل کی خوشی سے یہ کام کریں کہ یہ وہ امہات المومنین کا طریقہ تھا۔ لوگ جو چاہیں کہہ دیں کہ یہ جڑ لوگ ہیں، یہ تو دکیا نوسی ہیں، ان کو تو پتہ ہی نہیں ہے ٹریڈیشنز کیا ہوتی ہیں، ان کو تو پتہ ہی نہیں ہے کہ بلندی کیسے آئے گی، ایک سے 101 باتیں بھی سننے کو مل جائیں، اس کے ایمان میں کبھی تزلزل نہیں آتا، کیونکہ دل کی اتھا گہرائیوں سے مان چکا ہے۔ اللہ کے رسول نے کہہ دیا ہے کہ آپ کسی مسلمان پہ ظلم زیادتی نہ کریں، میں دل کی خوشی سے مانوں کہ اگر ظلم کیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ میرے ایمان میں خلل آ جائے گا۔ جب تک میں زندگی کے ہر زاویے کو، ہر رویے کو خوشی سے ترتیب نہیں نہ دیتا تو پھر وقتی ترتیب دیتا ہوں تو وقت گزرنے کے ساتھ وہ ترتیبیں بھی ٹوٹ جاتی ہیں۔ وقتی ترتیب جو ہوتی ہے وہ دیر پا نہیں ہوتی۔ دل کی خوشی سے اللہ کے رسول کی زندگی کو اپنی زندگی کا آئیڈیل بنا لے، اور یہ وہ ہستی ہے جس کا تذکرہ صرف قرآن میں نہیں آیا، اس کا تذکرہ تو انجیل میں بھی آیا، اس کا تذکرہ تو تورات میں بھی آیا، اور جس کی زندگی کا مشن یہ ہے کہ اس نے نیکی کو پھیلانا ہے اور برائی سے روکنا ہے، اور وہ بوجھ جو امت پہ آ چکے ان کو زائل کرنا ہے۔ کس کس طرح کے بوجھ اسلام نے دور کیے اور کس کس طرح غلامی کے طوق جو تھے اسلام نے آ کے اتارے۔ کبھی وہ جاہلیت کا دور پڑھنے کو مل جائے نا احادیث کی روشنی میں، انسان دھنگ رہ جاتا ہے کہ یار کبھی اتنا بھی کسی کو ہوا ہے کہ باپ فوت ہو جائے تو اپنی چادر ماں کے سر پہ رکھ کے تو ماں کو اپنی بیوی بنا لے؟ یعنی یہ بات پڑھتے پڑھتے انسان کو جھرجھری آ جاتی ہے کہ یہ کیسا معاشرہ ہوگا۔ وہ کبھی ایسا بھی ہوا ہے، اپنی عزت، اپنا ایمان، یہ ہے وہ غیرت ہی تو ہے، تو عزت ہی تو ہے، تو وہ لوگ بیویاں چینج کر لیتے، اپنی عزت ہی کسی کے ہاتھ میں دے دینا، یہ بھی کوئی ایک رویہ ہے؟ لیکن اس سے 10 گنا زیادہ رویے جاہلیت میں موجود تھے۔ اسلام نے یہ سارے کے سارے طوق غلامی کے اور ذلتوں کے اور گناہوں کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد پہ اللہ نے ان کو اتار دیا۔ ساتھ ہی اللہ تعالیٰ تذکرہ کرتے ہیں ایمان والوں کا، وہ لوگ پھر جنہوں نے اس نبی کے ساتھ ایمان کو پسند کر لیا، وَعَزَّرُوهُ، پھر اس کی نصرت بھی کی، مددگار بھی بنے، قوت بھی دی، وَنَصَرُوهُ وَاتَّبَعُ النُّورَ الَّذِي أُنزِلَ مَعَهُ، اور جو اللہ نے نور اتارا ہے قرآن کی شکل میں اس کی اتباع کی۔ ایسے لوگ جب نظر آئیں کہ جو اللہ کے رسول کی محبت پہ مر مٹنے والے ہیں اور اس کے دین کی نصرت اور مدد کرنے والے ہیں اور اتباع خوشی سے کرنے والے ہیں، ان سے کہہ دیا کرو یہ لوگ کامیاب ہیں، اللہ ان لوگوں کی سب میں ہمیں بھی شامل فرمائے۔ دوسرا اصول اللہ عز و جلال نے جو کامیابی کا سمجھایا ہے، دنیا میں نہیں بلکہ 1000 گروہ موجود ہے، کافروں کے الگ گروہ ہیں، مسلمانوں کے الگ گروہ ہیں، اور آج تو حالت یہ بن گئی، حدیث میمیں آتا ہے کہ اس امت کے 73 فرقے ہوں گے، 72 جہنم میں جائیں گے، 1 جنت میں جائے گا۔ لیکن آج لگتا تو ایسے ہے کہ ایک شہر میں 72 فرقے ہیں، ایسا نہیں، ایک ایک
معاشرے کے اندر اتنے فرقے بن گئے ہیں آپ شمار نہیں کر سکتے. ایسے ایسے فرقے ہیں کہ آپ سوچ کے پریشان ہوں گے کہ مصر میں تنظیمیں شروع ہوئی ہیں شیطان کے حمایتی. کہتے ہیں شیطان کو اللہ معاف نہیں کر رہے تو ظلم ہے. انسانیت کی سوچ دیکھیے, جب یہ عقل سے بالکل دور ہو جاتا ہے, اس کا صحیح استعمال نہیں کرتا, تو پھر شیطان کی پوجا کرنا تو تھی اب اس کی حمایت کے لیے باقاعدہ تنظیمیں کھڑی کر دیں. لیکن کامیاب وہ لوگ ہیں جو ہر قسم کے تعصب سے پاک, عصبیت سے پاک, تمام مسلمانوں کا احترام واجب سمجھتے ہیں اپنے دل میں اپنی زبان پہ. وہ کہتے ہیں ہم نے لشکر وہ لینا ہے, ہم نے اس قافلے میں شامل ہونا ہے, اس گروہ میں شامل ہونا ہے, اس جماعت میں شامل ہونا ہے جس کو اللہ نے کہہ دیا ہے حزب اللہ, یہ اللہ کی جماعت ہے. اور وہ کون سی اللہ کی جماعت؟ قرآن مجید میں اللہ عز و جلال فرماتے ہیں أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. اللہ کا لشکر, اللہ کا حزب وہ لوگ ہیں جن کے دلوں میں اللہ نے ایمان ڈال دیا, پھر ایمان پیدا کرنے کے بعد ان کی ایدہم بروح منہ, اللہ نے ان کی مدد بھی فرشتوں کے ذریعے کروائی اور ان کو جنتوں کا داخلہ نصیب کر دیا. اور چوتھی بات اعلان کر دیا میں ان سے راضی ہوں وہ مجھ سے راضی ہے اور ان کو میں ہمیشہ ہمیشہ جنت میں رکھوں گا. یہ ہستیاں پیاری ہی اتنی ہیں, کیوں اس لیے پیاری ہیں اولئک حزب اللہ, ان کا لقب یہ ہے کہ یہ اللہ کا حزب ہے, یہ اللہ کا گروہ ہے, اللہ کا پسندیدہ یہ گروہ ہے. اولئک ہم المفلحون, اور کامیاب لوگ بھی یہی ہیں. تو دوسرا اصول یہ ہے اگر آپ کامیابی کی راہ اختیار کرنا چاہتے ہیں جب تک آپ کی محبت, آپ کا ایمان, آپ کا طرز زندگی, آپ کا قول و کردار صحابہ کرام رضی اللہ عنہم ورضوا عنہم کے مطابق نہیں ہوگا آپ کامیاب گروہ میں شامل نہیں ہو سکتے. آپ کامیاب گروہ میں شامل ہی نہیں ہو سکتے. ربانی گروہ جو ہے حزب اللہ وہ سب سے پہلا وہ گروہ ہے جس کو صحابہ کہتے ہیں. اور میں حیران ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے فیصلہ کیسا سنا دیا اور کتنا پیارا فیصلہ کیا ہے. فیصلہ کیا ہے؟ فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا وَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. اگر تم ایمان لاؤ گے, اگر لوگ ایمان لے آئیں جیسے صحابہ نے ایمان قبول کیا, میرے صحابہ جیسے تمہارا ایمان ہے نا, بعد میں آنے والے ایسا ایمان لائیں گے تو آج
اللہ تعالیٰ اپنے پیغمبر کی زبان سے اعلان کروا رہے ہیں، فقد اہتدوا، خوش ہو جائیں، یہ ہدایت یافتہ ہے. وَإِن تَوَلَّوْا، اگر بعد میں آنے والوں نے منہ پھیر لیا، فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاق، تو پھر یہ ہمیشہ جھگڑے میں رہے. اور آج سچی بات یہ ہے، ایک مومن کی بھی زندگی کا طریقہ ہونا چاہیے، صحیح بات کسی کو سمجھانی چاہیے. یہ کیسے اللہ حضرت جلال نے دین کے پیارے احکامات اپنے پیغمبر کے ذریعے دیے کہ وہ ہستی جو پوری کائنات سے اعلیٰ ہے، وہ کہہ رہی ہے کہ کوئی چڑیا کے ساتھ بھی رحم کرے، من رحم ولو ذبیحة عصفور رحمه اللہ، جو چڑیا کو ذبح کرتے وقت بھی رحم کرتا ہے، یعنی چھری تیز کر لیتا ہے، اس کو زیادہ تکلیف نہیں دیتا، اللہ اس پہ بھی رحم کرے گا. جو اونٹ پہ سوار ہوا ہے، سفر کیا ہے، حکم یہ ہے کہ اونٹ کو چھوڑ دو، آپ نے کام اپنے لے لیا، کچھ اس کو بھی چارہ کھا لینے دو. بلکہ حدیث جو کہتی ہے کہ اللہ حضرت جلال کے پیغمبر جب آئے تو دیکھا تو ایک اونٹ رو رہا تھا، آپ نے اس کے ذفرائی، اس کی گردن کے پاس تھپتھپایا، پھر اس کے مالک کو بلایا اور کہا دیکھو یہ اونٹ شکایت کر رہا ہے کہ تم اس کو بہت تھکاتے ہو، اللہ سے ڈر جاؤ. اونٹ جانور ہے. کس طرح ایک پرندے کے بچوں کو صحابہ نے پکڑ لیا تو اللہ کے رسول غصے میں آ گئے. وہ اتنی رحیم و شفیق جو ہے امت کے ساتھ ہستی کہتی ہے، من فجع هذه بولدها ردوا الیها ولدها، او کس نے اس پرندے کے بچوں کو پکڑ کے اس کی ماں کو پریشان کیا ہے، میری غیرت یہ بھی برداشت نہیں کرتی کہ کسی پرندے سے بھی ظلم کیا جائے، واپس کرو اس کے بچوں کو. تو وہ بچوں کو چھڑوایا. آج اللہ حضر جلال ہمیں سچا دین نصیب فرمائے. اللہ کی قسم، انسان کا جب دل زندہ ہوتا ہے تو پھر اس کو ہر بات پہ سبق ملتا ہے. اس لیے حسن بصری کہا کرتے تھے، من کانت لہ فکرہ ففی کل شیء لہ عبرہ، جس کا فکر تازہ ہے، اللہ اس کو ہر چیز میں عبرت دکھا دیتے. ایک وہ وقت تھا کہ کچھ لوگ چند ٹکوں کی وجہ سے اپنے آپ کو مارتے، پیٹتے، کچھ زخم بھی لگاتے. الامان والحفیظ، اللہ عزوجل جلال ہمیں معاف فرمائے. اب تو دور ہی بدل گیا ہے، یعنی اس طرح ظلم کی حالت، نوجوان بچے جنہوں نے مستقبل کی تازہ ہوائیں نہیں دیکھی، ان کو لٹا کے اوپر گاڑی صرف اس لیے گزار دی جاتی ہے کہ آج یہ حسین کے نام پہ قربان کر رہے ہیں. اور آپ کو یہ حیرانگی ہوگی اس کے ساتھ دوسری ویڈیو دیکھ کر کہ پہلے تو کوئی اپنے ہاتھ سے مارتا، کوئی زخم کرتا، اب سامنے کھڑے ہو کے اس کو خود گولی ماری جاتی ہے، جو سامنے نظر آ رہی ہے کہ اس کے پیٹ کراس کر جاتی ہے. یہ کون سا ایمان اور دین ہے؟ اور ایک شخص خود کوئی گولیاں مارتا ہے اور گر جاتا ہے، بس جی ہم قربانی دے رہے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دین اس سے بری ہے. یہ ظلم جو اپنی جان پہ انسان کرتے ہیں، ظلم جو مسلمانوں پہ کرتے ہیں، یہ ظلم ایسا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، ظلم تین طرح کا ہے. الظلم الثلاثہ، ظلم لا یغفرہ اللہ، ایک ایسا ظلم ہے جس کو اللہ نے معاف نہیں کرنا، وہ شرک ہے. ان الشرک لظلم عظیم، شرک اللہ نے معاف نہیں کرنا. والظلم یغفرہ اللہ، ایک وہ ظلم ہے جو اللہ اگر چاہیں گے تو معاف کریں گے. جب بندہ اپنی جان پہ ظلم کر کے توبہ کرتا ہے تو اللہ قیامت کے دن اسے معاف کر دیں گے. وظلم العباد بعضهم بعضا من بعض، جب کسی پر ظلم ہوگا اس وقت تک ظلم کی معافی نہیں ملتی، حتی یدین من بعضهم، جب تک اللہ بدلہ نہیں دلواتے. اللہ عز و جلال ہم سب کو محفوظ فرمائے اور امت کو نجات کی راہ نصیب فرمائے.
فلاح اور کامیابی کا طریقہ یہ ہے کہ آپ اللہ سے وسیلہ طلب کریں تو صرف تین چیزوں کا، اللہ کی ذات کا وسیلہ، اللہ کی صفات کا وسیلہ، اور دوسرا نیک اعمال کا وسیلہ، اور تیسرا کسی بھی نیک انسان سے دعا کروانا. یہ وسیلے کی تیسری قسم ہے جو شریعت نے جائز قرار دی ہے. اللہ کے رسول کے صحابہ اللہ کے رسول سے دعائیں کرواتے، پھر لوگ صحابہ سے، پھر تابعین سے. آج بھی کتنے لوگوں سے لوگ کہتے ہیں دعا کیجئے گا، کتنے اللہ نے مستجاب الدعوات رکھے ہیں. اعمال کا وسیلہ کہ عمل خالص لوجہ اللہ، اللہ کی رضا کے لیے جو عمل کیا ہو اللہ کے سامنے پیش کریں گے، اللہ وہ مشکل دور کر دیتے. اور اللہ کی ذات کا وسیلہ اور اس کی صفات کا وسیلہ، یہ تین ہی وسیلے جائز ہیں. کسی انسان کی ذات کا وسیلہ، کسی انسان کی صفات کا وسیلہ، رزق کے واسطے رسول، اللہ تیرے سامنے رسول کا واسطہ ہے، فلاں کا واسطہ ہے، شریعت نے اس کو جائز قرار نہیں دیا. حالانکہ رسول سے بڑھ کے دنیا میں کوئی ہستی نہیں، اس سے دعا کروائے، صحابہ نے دعا کروائی ہے. جب اللہ کے رسول اللہ عز و جلال کے پاس چلے گئے تو صحابہ دوڑ کے عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گئے کہ آپ اللہ کے رسول کے چچا ہیں، آپ دعا کیجئے. وگرنہ صحابہ جاتے اللہ کے رسول کی قبر پہ بھی جا سکتے تھے، لیکن چچا کے پاس گئے. قرآن اسی بات کو پیش کرتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ وجاہدوا فی سبیلہ لعلکم تفلحون. ایمان کا دعویٰ کرنے والوں، پہلے تو اللہ سے ڈر جاؤ. وابتغوا الیہ الوسیلہ، اور اس کی طرف وسیلہ تلاش کرو. کیسے؟ اس تقوی کے ذریعے. تقوی جو ہے یہ نیک عمل ہے. وجاہدوا فی سبیلی، وسیلہ مکمل کیسے ہو جائے گا؟ جہاد کرو. آپ کبھی کشکول لے کے میں اس کے پاس چلا جاؤں، ہماری مدد کرو، انڈیا نے جو ہے وہ حملہ کر دیا ہے، قبضہ کر لیا ہے، کبھی میں اس کو جا کے کہوں؟ کیا مطلب؟ یہ کبھی کامیابی اس طرح نہیں ہوتی. وجاہدوا فی سبیلی، یہ ہے کام کرنے والا. اللہ عز و جلال نے جو اپنے پیغمبر کو بتایا یہ کون سی حکومتیں ہیں، میرے بھائی کیسر و کسرا کو چنے چبوا دیے تھے صحابہ کرام نے، پاؤں تلے رون دیا تھا اس جہاد کی عظمت کی وجہ سے. یہ وہ کام کرنے والا ہے، ہر چیز کا اللہ نے علاج رکھا ہے. لعلکم تفلحون، فلاح، نجات، کامیابی چاہتے ہو تو تمہیں وہ کام کرنے ہیں جس کو اللہ اور اس کے رسول نے بیان کیا ہے. اس لیے تو اللہ کے رسول نے فرمایا تھا کہ اللہ عز و جلال نے جہاد کو جنت کا دروازہ بنایا ہے. یذہب اللہ بہ الہم والغم، ہر قسم کا غم بھی ہم بھی ختم ہو جائے گا. ساتھ فرمایا وغزو وغزو تستغنو، اور جہاد کرو گے تمہاری معیشت بھی مضبوط ہو جائے گی، تم غنی بھی ہو جاؤ گے. دونوں کا علاج اللہ نے اس میں رکھا. وَجُعِلَ رِزْقِي تَحْتَ ظِلِّ رُمْحِ، میرے نیزے کی سائے میں، چھاؤں میں اللہ نے میرا رزق رکھا ہے. یہ اللہ کے رسول نے ایسے تو نہیں کہہ دیا، اس کا آخر تو کوئی مفہوم ہے نا. اگر کوئی اتنا ہی کند ذہن ہو جس کو سمجھ نہ آئے اس کا آخر تو کوئی معنی ہے نا، تو پوچھ لے اس کو جس کو آتا ہے، کسی اور سے پوچھ لے جو عربی زبان کا ماہر ہے. ترجمے اس حدیثوں کے ہو چکے ہیں، چیک تو کرے، اس کا کوئی معنی تو ہے نا کہ معیشت کی مضبوطی ہے ہی اس میں. اور ہم کہتے ہیں کیا ہوگا اگر دشمن کو سبق سکھانا پڑ گیا تو پیسہ کہاں سے آئے گا؟ پیسہ میرا رب دے گا. اللہ عز و جلال نے تمہیں ایمان اور طاقت دی ہے، اس ایمان اور طاقت کو اللہ پہ توکل کرتے ہوئے صحیح استعمال کرو پلاننگ کے ساتھ، اور پھر اللہ عز و جلال کبھی آپ کو ضائع نہیں کرے گا. چوتھا طریقہ جس سے آپ فلاح کی راہ پہ ہمیشہ قائم رہ سکتے ہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اول ما يحاسب به العبد يوم القيامه من عمله صلاته
قیامت کا دن ہوگا سب سے پہلا سوال ہوگا ہاں نماز، پہلا سوال ہی نماز کا ہوگا. فَإِن صَلُحَتْ فَقَدْ أَفْلَحْ وَأَنْجَحْ، نماز صحیح نکل آئی نا کامیاب ہو گئے، نجات پا جائے گا. وَإِن فَسُدَتْ، اگر نماز ہی خراب ہوئی، فَقَدْ خَابَ وَخَسِرْ، یہ بیچارہ ناکام ہو گیا. جو نماز پڑھتے نہیں ہیں، 22 کروڑ لوگ جو اس وطن عزیز میں رہتے ہیں، کتنے لوگ نمازی ہیں؟ کتنے لوگ نمازی کہہ سکتے ہیں کہ 5 کروڑ نمازی ہیں؟ میرے بھائی، حقائق کی زندگی گزاریں. یہ میری اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ معاشرے کے اندر نماز کے اس نظام کو مضبوط کرنے کے لیے احترام اور پیار نرمی سے دعوت کو عام کریں. بتایا جائے یہ ذمہ داری ہے، ایمان نام ہی اس کا ہے. جو نماز نہیں پڑھتا اس کا ایمان کیسا ہے؟ اور جو نماز پڑھتے بھی ہیں، وقت بھی لگاتے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق نماز نہیں پڑھتے، ساری زندگی اگر انسان سنت کے خلاف عبادت بھی کرتا رہتا ہے، فائدہ ہی کوئی نہیں، قبول ہی نہیں ہے. جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے انحراف کر کے عبادت کی گئی ہے وہ قبول ہی نہیں ہے. وقت بھی ضائع، صلاحیتیں بھی ضائع، زندگی بھی ضائع. اللہ سے دعا کرے اللہ وہ عبادت کروا جو اللہ کو پسند آ جائے، اور وہ عبادت ہے جو سنت کے مطابق ہوتی ہے. پانچویں راہ جو ہے کامیابی کی، وہ یہ ہے کہ آپ اس وقت تک کامیابی کی راہ کو اختیار نہیں کر سکتے جب تک اپنا تزکیہ نہیں کرتے. تزکیہ پاکیزگی کو کہتے ہیں، سادہ مفہوم. تزکیہ ہر قسم کی غلط سوچ چھوڑ دینا، ہر قسم کی غلط بات چھوڑ دینا، ہر قسم کا غلط عمل چھوڑ دینا، ہر قسم کی معاشرے میں برائی کو دور کرنے کی کوشش کرنا اور پلاننگ کرنا، اور ہر قسم کے بگاڑ اور فساد سے اپنے آپ کو الگ تھلگ رکھنا. یہ 5 قسم کا تزکیہ ہے. آپ کا فکری تزکیہ بھی ہونا چاہیے، قولی بھی ہونا چاہیے، عملی بھی ہونا چاہیے، معاشرتی بھی ہونا چاہیے، اور ان سب سے پہلے قلبی ہونا چاہیے. آپ کی نیتیں بری نہیں ہونی چاہیے، فساد کی نیت، ارادے برے نہیں ہونے چاہیے. ارادہ یہ ہو رب کو راضی کرنا ہے، تو پھر آپ کا تزکیہ ہے. قرآن نے اعلان کیا ہے، قد افلح من تزکا وذکر اسم ربه فصلا. لیکن یہ 5 قسم کا تزکیہ اللہ کے ذکر کرنے اور نماز پڑھنے کے بغیر نہیں ہو سکتا. جو بندہ نمازی نہیں ہے اس کا تزکیہ نہیں ہے، جو اللہ کے ذکر نہیں کرتا اس کی زبان پاک نہیں ہو سکتی. اور دوسری جگہ اللہ عز و جل نے فرمایا، قد افلح من زکاها وقد خاب من دساها. کامیاب وہ ہے جو اپنے نفس کو پاک کرتے، خواہشیں غلط توڑے. خواہشیں جو ہیں ان کو جب تک توڑتا نہیں ہے، خواہش کی مخالفت کرنا سیکھے. بھی قرآن تو یہ کہہ رہا ہے خواہش یہ ہے، یہ جب تک توڑتا نہیں ہے تزکیہ نہیں ہوگا. اللہ عز و جلال یہ 5 راہیں میرے اور آپ کے لیے آسان فرمائے، اور آپ اور میرے لیے اور ہم سب کی اولادوں کے لیے بھی نجات کو لکھ دے، اور اس پہ زندگی گزارنے کی توفیق دے، اور ہم سب کو جنت میں جمع فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.